السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون. خبردار، بے شک اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ او غمگین ہوں گے، او جو ایمان لائے اور او اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہیں.